داد نداد دست در دست یزید حقا کے بنا لا الہ حسین. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين سيدنا وسيد الأولين والآخرين حبيبنا وحبيب إله العالمين إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الحق والدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه، بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. ایک اور بلند تر صلوات پڑھو. گزشتہ نو شبوں سے مسلسل آپ حضرات کی خدمت میں اسی آیت کریمہ کی تلاوت کر رہا ہوں. سورہ مبارکہ اسراء کی آیت ہے. میں نے بھی اشارہ کیا تھا کہ سورہ اسراء وہ سورہ ہے کہ جس میں اسراء و معراج پیغمبر کا تذکرہ ہے، اور اسی سورہ میں یہ آیت موجود ہے. تو ایک لطیف تعبیر یہ بھی سامنے آتی ہے کہ اگر انسان تنہا اس ایک آیت پر غور و فکر کے ساتھ ساتھ عمل کا سلسلہ جاری رکھے تو وہ خود بھی معراج کمال تک پہنچ سکتا ہے. مضمون آیت مقرر آپ کے سامنے عرض کرتا رہا کہ ارشاد الہی ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم. بے شک یہ عظیم قرآن ہدایت فرماتا ہے اس راستے کی طرف، اس امر کی طرف، اس منزل کی طرف جو بہترین ہے. بہترین راستے، بہترین منزل اور بہترین امر کی طرف یہ قرآن دعوت دیتا ہے. دعوت ہی نہیں دیتا بلکہ ہدایت فرماتا ہے. ابھی بحث میں نہیں چھیڑ سکا آپ کے سامنے کہ جب کہا جاتا ہے کہ ہدایت دیتا ہے تو ہدایت کے بھی دو طریقے ہیں. ایک ہدایت یہ ہے کہ کوئی آپ سے راستہ پوچھے، کہیں دور سے آپ آئے ہوں اور آپ کو معلوم نہ ہو کہ مسجد ایرانیان کہاں واقع ہے، مغل مسجد کہاں واقع ہے، اور آپ کسی سے پوچھیں کہ بھائی مجھے مسجد ایرانیان تک جانا ہے، تو وہیں کھڑا رہے خود اور آپ کو راستہ بتا دے لفظوں میں،
یہ تو ایک ہدایت ہوئی, اسے بھی ہدایت ہی کہتے ہیں. لیکن دوسری ہدایت یہ ہے کہ جیسے ہی آپ پوچھیں کہ بھائی ہمیں مسجد ہیرانیان تک جانا ہے, تو کہیں اچھا ٹھیک ہے آئیے میرے ساتھ ساتھ, میں آپ کو پہنچا دیتا ہوں, یہ بھی ہدایت ہے. دونوں ہدایت کی تعریف میں شامل ہیں. یہ جو قرآن مجید ہے اس میں دونوں طرح کی ہدایتیں سمٹی ہوئی ہیں. یہ لفظوں سے ہدایت بھی کرتا ہے, اور اگر کوئی شخص اسی قرآن کو عرض کر رہا ہوں, اسی قرآن کو دل و جان سے اختیار کر لے تو یہ قرآن راستے میں کہیں نہیں چھوڑتا, منزل تک پہنچا دیتا. اس لیے عزیزان گرامی, جوانان عزیز, جہاں تک سن رہے ہیں حضرات اور خواتین, خود آپ اور اپنے آغوش میں, اپنی گود میں, اپنے گھروں میں, اپنے مدرسوں میں, اپنے مکتبوں میں جس نسل کی تربیت فرمائیں اس میں بنیادی حیثیت قرآن کو ضرور دیں. قرآن مجید صحیح پڑھیں, قرآن مجید صحیح لکھیں, قرآن مجید صحیح سمجھیں. میں نے اپنی زندگی میں کم از کم دوسرے علوم و فنون کے ساتھ ساتھ خصوصیت کے ساتھ ایجوکیشن, اور ظاہر ہے کہ خصوصیت کے ساتھ مسلمانوں کی ایجوکیشن اور شیعوں کی ایجوکیشن کے مسائل پہ بہت غور کیا ہے, کوششیں بھی کی, غور بھی کیا, تھیوریٹیکلی بھی پریکٹیکلی بھی. اور ہمیشہ کہتا رہا ہوں کہ دونوں علوم کی ضرورت ہے, دینی علوم بھی سیکھیں اور دنیاوی علوم بھی سیکھیں. اور یہ تو رسمن چونکہ دلوں دماغوں میں بیٹھی ہوئی ہے بات کہ کچھ علوم دینی ہیں اور کچھ دنیاوی, اس لیے میں اسی اصطلاح کو استعمال کرتا ہوں, ورنہ ہر علم اگر وہ علم ہے تو دینی ہے. اور ہر علم اگر نفس پرستی کے لیے استعمال ہو تو چاہے وہ علم شریعت ہو دنیاوی ہے. ہر علم, فزکس علم ہے دینی علم ہے, کیمسٹری علم ہے دینی علم ہے, میتھمیٹکس علم ہے دینی علم ہے. کیوں عرض کر رہا ہوں, حتیٰ کہ کاسمالوجی, اسپیس اسٹڈی, آپ کہیں گے یہ کہاں سے فرما رہے ہیں آپ, میں جواب میں قرآن مجید کی آیت پڑھ سکتا ہوں آپ کے سامنے. یہ جو بار بار پروردگار نے قسم کھائی ہے ستاروں کی, سورج کی, چاند کی, پہاڑوں کی, زمین کی, ہر چیز کی قسم آدمی کھاتا کس لیے ہے, تاکہ غور تو کرو کس چیز کی قسم کھا رہے ہیں. بھائی غور کرنے کی دعوت ہے. تو فرض کیجئے کہ آسمانوں میں ستاروں کہکشاؤں کی کیا حقیقت ہے, یہ تو سوچنے پر ذہن مجبور ہوگا جب قرآن مجید میں ہم پڑھیں گے کہ پروردگار نے فرمایا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم, والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها. جہاں ہم نے یہ آیتیں پڑھی وہاں فوراً ذہن مجبور ہوگا کہ ان کی حقیقت پر غور کریں. اور ان کی حقیقتوں پر غور کرنا کیا ہے, یہی علم فزکس, یہی کیمسٹری, یہی جیولوجی, یہی کاسمالوجی, یہ سب چیزیں تفسیر قرآن ہیں. قرآن مجید للکار کے کہتا ہے ذرا غور تو کرو, دیکھو تو صحیح, مطالعہ تو کرو کہ اللہ نے اس کائنات کو کس طرح بنایا ہے,
کیف بدا الخلق, کس طرح اللہ نے خلقت کا آغاز کیا. تو کس طرح خلقت کا آغاز کیا, اگر اس پر ایک نوجوان ہوش مند غور و فکر کرے گا تو مجبور ہے کاسمولوجی پڑھنے پر. ثم ينشئ الله النشأة الآخرة, پہلے یہ دیکھو کہ کس طریقے سے کائنات کا آغاز کیا ہے ہم نے اور کس طریقے سے پھر ہم دوبارہ اس نشأت کو وجود میں لائیں گے, کس طرح ہم دوبارہ تمہیں خلق کریں گے. تو جتنے علوم ہیں جوانان عزیز, بطور خاص یاد رکھنا یہ بات, بھلا نہ دینا, فزکس پڑھنا بھی قرآن مجید کا حکم ہے, کیمسٹری پڑھنا قرآن مجید کا حکم ہے, میتھمیٹکس پڑھنا قرآن مجید کا حکم ہے, میڈیکل سائنس پڑھنا قرآن مجید کا حکم ہے. زندگی کی اور انسانی زندگی کی ہر ضرورت پر کام کرنا کسی نہ کسی حد تک واجب کفائی ہے. یاد رہے گا یہ میسج. اور ایک بات اور کہہ دیں, بعض حضرات بعض چیزوں میں دلچسپی خوب لیتے ہیں, رسمن مذمت کرتے ہیں. جیسے اکثر لوگ دنیا سے خوب دلچسپی ہے مگر دنیا کو برا کہتے ہیں, ہے کہ نہیں, خوب دنیا سے دلچسپی ہے لیکن دنیا کو برا کہتے ہیں رسمن. آپ کو معلوم یہ رسمن دنیا کو برا کہنے کا کوئی ثواب نہیں, الٹا عذاب ہوگا. کس کو برا کہہ رہے ہیں آپ؟ دنیا کسی نیوٹن یا آئنسٹائن نے بنائی ہے؟ کس کو برا کہہ رہے ہیں؟ کیوں برا کہہ رہے ہیں؟ دنیا کسی نیوٹن نے, کسی آئنسٹائن نے, کسی گیلیلیو نے, کسی کپلر نے بنائی ہے؟ دنیا اللہ نے بنائی ہے, اللہ کی بنائی ہوئی شے کی مذمت کرنے کا آپ کو کیا اختیار ہے؟ آنکھیں کھلی, آنکھیں کھلی. اسی لیے یہ واقعہ کسی اور کا نہیں, مسجد کوفہ کا ہے, امیر کائنات امیر المومنین علی ابن ابی طالب علیہ السلام. تشریف فرمائے, ایک شخص آیا اور دنیا کی مذمت کرنے لگا, آپ نے فوراً ڈانٹا اسے غیظ و غضب میں, کہا وائے ہو تجھ پر, تو دنیا کی مذمت کرتا ہے, کب اس دنیا نے تجھے دھوکہ دیا؟ کب اس دنیا نے تجھے دھوکہ دیا؟ کب اس دنیا نے تجھے فریب دیا؟ کیا دنیا نے تجھے موت کے مناظر نہیں دکھائے؟ دنیا تو برابر موت کے مناظر دکھا رہی ہے, تو اگر موت کا من اپنی موت کو بھلا دیتا ہے تو یہ تیری برائی ہے یا دنیا کی؟ میں نے خلاصہ عرض کر دیا, ایک یادگار عظیم و شان خطبہ ہے امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کا. وہی مولا علی جو خود دنیا کو ٹھوکروں میں رکھتے تھے, وہی مولا علی جنہوں نے دنیا کو طلاقیں دی تھی, ایک نہیں دو نہیں, وہی طلاق جس پہ ملک میں ہنگامہ مچا رہا, تین طلاقیں مولا علی نے دنیا کو دے دی. اچھا یہ بتا دوں, کسی اور کو حق بھی نہیں ہے طلاق دینے کا کہ دنیا کو طلاق دے دے. یہ محمد و علی کے علاوہ کسی کا منصب نہیں ہے کہ دنیا کو طلاق دے سکے. لفظ طلاق کی اہمیت اور اس لفظ کے استعمال پہ غور کیجئے, کیونکہ آقا رسول اللہ
اور مولا کائنات نفس رسول ان کی حیثیت کچھ اور ہے. آقا کی حدیث ہے فرمایا انا وعلی ابوا هذه الامه, ہم اور علی اس امت کے باپ ہیں. میں اور علی اس امت کے باپ ہیں. اور جب ایک شخص نے کسی اور کا تذکرہ کیا امیر المومنین علیہ السلام کے سامنے, یا علی وہ بہت دنیا سے محبت کرتا ہے, تو آپ نے فرمایا الدنیا کل ام للرجل ولا یلام الرجل رجل على حب امه. ارے یہ دنیا ایک انسان کے لیے ماں کی طرح ہے, اور کوئی اگر ماں سے محبت کرے تو ملامت نہیں کی جاتی. ذرا اس تشبیہ کو دیکھیے گا, خود کیا ہے باپ, دنیا کو کیا کہا ماں, ہم آپ سب ہیں فرزندان دنیا. کبھی سنا ہے کہ بیٹا ماں کو طلاق دے؟ کبھی سنا ہے؟ ہاں, اولاد منہ تکتے رہ جاتے ہیں, باپ ماں کو طلاق دے دیتا ہے. اگر ماں نالائق ہو تو طلاق ہونی چاہیے, مگر اگر ماں لائق ہو تو ہرگز نہیں ہونی چاہیے. یہ ایک الگ بحث ہے, اس بحث کو پھیلاؤں گا نہیں, صرف یہ عرض کر رہا ہوں. ایک دن یا دو دن قبل میں نے عرض کیا تھا کہ دنیا بیزاری نہ سیکھو, دنیا کو تسخیر کرنا سیکھو. دنیا کو تسخیر کرو اور اس کی راہ میں نظر کر دو, لٹا دو کہ جس نے یہ دنیا تمہاری ٹھوکروں میں رکھی ہے, جس نے یہ دنیا ٹھوکروں میں رکھی ہے. میں اپنے برادر معظم جناب حجت الاسلام والمسلمین علامہ سید ذوالقدر رضوی صاحب, پروردگار ان کا سایہ برقرار رکھے, انہوں نے انگلستان میں لندن میں بحمداللہ لندن کی سرزمین پر پہلی مومنین کے لیے شرعی مسجد تاسیس فرمائی, اس کی بنیاد رکھی, اور تقریباً ایک مکمل امام بارگاہ اور لائبریری اور مسجد اور ایک مکمل سینٹر تعمیر کیا. مجلسیں بھی پڑھتے ہیں, کم پڑھتے ہیں, لیکن اس وقت میں ان کا ایک نقطہ ذکر کرنا چاہتا ہوں. دیکھیں میری ایک عادت ہے, میں جو کہتا ہوں خود کہتا ہوں, اور ایک لفظ بھی کسی کا کوٹ کرتا ہوں تو بتا دیتا ہوں کہ یہ کس کا ہے. ایک لفظ بھی اگر کوٹیشن ہے تو کوٹیشن ہے, اور یہ آپ میں سے ہر ایک کو یاد رکھنا چاہیے, دوسرے کی بات اپنی کہہ کر بیان کرنا. کتنی ہی اچھی بات ہو مگر جھوٹ کہلائے گی, جھوٹ کہلائے گی. بات کسی کی ہم اپنے نام سے بیان کر دیں, جھوٹ ہے, غلط ہے, اس میں تاثیر بھی نہیں ہوگی, اس میں اثر بھی نہیں ہوگا. بہرحال تو ایک جملہ انہوں نے فرمایا جو ان کے اپنے تجربے ایکسپیرینس اور آبزرویشن پہ مبنی ہے. یہ بات 1980-81 وغیرہ کی ہے, جب وہ عراق سے تشریف لائے, اس کے بعد افریقہ گئے, تنزانیہ میں ایک سال ڈیڑھ سال رہے, تو تنزانیہ میں جو ہمارے مومنین خوجہ شیعہ اثنا عشری جماعت ہے, پروردگار اس کو بھی ہمیشہ ترقی عطا فرمائے, بہت منظم ہے وہ لوگ. وہاں وہ امام جمعہ کی حیثیت سے خدمتیں بجا لا رہے تھے, تو ان کے دوست تھے, احباب تھے. ایک دن ایک بے تکلف دوست کچھ لے کے آیا اور کہا مولانا یہ کیا ہے, جانتے ہیں آپ ان کا کیا ہے, مٹی ہے. تو مسکرائے, مٹی کی مثال میں دے چکا ہوں ایک دن قبل. ان کا مولانا صاحب یہ مٹی نہیں ہے, یہ سونا ہے, یہ جو سونا نکلتا ہے نا زمین سے, ابتدائی شکل میں ایسا نظر آتا ہے جیسے مٹی,
پھر یہ ایک خاص پروسیس سے گزرتا ہے، تب سونا بنتا ہے، تب کندن بنتا ہے. غور فرمایا آپ نے، انہوں نے دیکھ لیا اور اس کے بعد ممبر پر انہوں نے یہ جملہ کہا جو میں اب آپ کو سنا رہا ہوں کہ سونا اللہ نے پیدا کیا تھا تمہاری ٹھوکر میں. تم نے سونے کو سجا لیا سر پہ تاج بنا کے، یہ انسانی ترقی ہے یا تنزلی؟ لیکن اس سے ایک عبرت اور ہے، اب جملہ آگے بڑھا رہا ہوں. جس طرح خاک میں سونا ملا ہوا ہوتا ہے اور ایک خاص پروسیس کے بعد پھر اس میں خاک کا ایک ذرہ بھی نہیں ہوتا، خالص سونا اور کندن واقعاً اس قابل ہوتا ہے کہ اس کو سجایا جائے. کم سے کم سونے کے لیے، سونے کے لیے اور چاندی کے لیے اس دنیا میں، اس نیلگوں آسمان کے نیچے، اس خاک اس تری زمین کے اوپر سب سے بڑا شرف اتنا ضرور ہے کہ کربلا میں ہمارے آقا حسین کی زری چاندی کی ہے، گنبد سونے کا ہے. ذکر حسین علیہ السلام میں جان چلی جائے شہادت ہے. بارہ تو کئی دنوں سے شہادتیں سن رہے ہیں آپ، مگر جو سب سے قیامت خیز شہادت ہے وہ ہے جو بظاہر سب سے چھوٹی شہادت نظر آتی ہے. ابھی مجھے ملے مرحوم مغفور شاعر اہل بیت، شاعر سفینہ، سید قاسم شبیر نقوی نصیر آبادی کے پوتے مجھ سے ابھی ملے تو مجھے یاد آ گیا پھر وہ شعر جو اکثر میں پڑھتا ہوں ممبر سے مصائب میں. کیا شعر کہہ گئے ہیں وہ جناب علی اصغر کی شہادت کے تعلق سے. یہ دو مصرے سوچنے کے لیے کافی ہیں. فرما گئے ہیں حشر تک سوچ عدل انسانی، حشر تک، حشر تک سوچ عدل انسانی، صرف اصغر کا خون بہا کیا ہے. اجرکم علی اللہ. حشر تک سوچ، حشر تک سوچ عدل انسانی، صرف اصغر کا خون بہا کیا ہے. کیا عظیم شہادت ہے، کیا عظیم شہادت ہے. دو محرم کو دریا کے کنارے آقا کے خیمے نہیں لگنے دیے گئے، سات محرم سے بندش آپ کا سلسلہ شروع ہو گیا. آٹھویں ہی سے بچوں کی التش التش کی آوازیں بلند ہونے لگی. صبح عاشور سے علی اصغر پر غنودگی یا غشی تاری تھی. بار بار ماں آتی تھی، جھولا جھلاتی تھی اور دیکھتی تھی کہ بچہ غشی کی کیفیت میں ہے. ماں نے اس بچے کو کتنی بار اٹھا کے گلے لگایا ہوگا، سینے سے لگایا ہوگا، پیار کیا ہوگا کہ بچہ آنکھیں کھول دے، بچہ مسکرا دے. لیکن بچے نے آنکھیں نہیں کھولی. ماں پھر بچے کو اس گہوارے میں لٹا دیتی ہوگی. جو روایت میں نے پڑھی بھی ہے، بزرگوں سے سنی بھی ہے، وہ ہے کہ یہ بچہ جو صبح سے غشی کی کیفیت میں تھا، یہ بچہ ایک مرتبہ جب میدان سے آقا حسین کی ایک آواز آئی، حل من ناصر منصور، حل من مغیث یغیثنا، کیا کوئی ہے جو ہم اہل بیت مصطفیٰ کی مدد کرے، کیا کوئی ہے جو اس وقت ہم اہل بیت مصطفیٰ کی فریاد رسی کرے. کوئی آواز کہیں سے نہیں آئی
مگر خیمہ گاہ سے رونے کی آوازیں بلند ہوئی. جیسے ہی خیمہ گاہ سے رونے کی آوازیں بلند ہوئی, آقا حسین پلٹ کے پھر در خیمہ پہ آئے. زینب, ام کلثوم, رباب, فضا, میں تو تم سب کو سلام کر کے گیا تھا, میں تم سب کو رخصت کر کے گیا تھا, تسلی دے کے گیا تھا. میں نے تمہیں قسمیں دی تھی, دیکھو جب تک میں زندہ ہوں شور گریا بلند نہ ہو. یہ کیا سبب ہے کہ شور گریا اتنا بلند ہوا کہ میدان میں آواز آ رہی ہے؟ ایک مرتبہ بی بی آگے بڑھی, جناب زینب بھیا, یہ بچہ جو صبح سے غشی کی کیفیت میں تھا, جیسے ہی آپ کی آواز آئی سے سننا, بچے نے حمد کے خود کو کہوارے سے گرا دیا زمین. اجرکم علی اللہ, بچے نے خود کو گہوارے سے زمین پر گرا دیا. آقا نے فرمایا اچھا لاؤ میرے بچے کو مجھے دے دو, میرے بچے کو مجھے دے دو. بیویاں لائیں, دست مبارک امام پہ رکھا, اور امام علیہ السلام نے ظاہر باپ ہیں, یقیناً پیشانی پہ بوسا دیا ہوگا, یقیناً بچے کے سوکھے ہوئے ہونٹوں پہ بوسا دیا ہوگا, یقیناً باپ نے بچے کے رخسارے پہ بوسا دیا ہوگا, سینے سے لگایا ہوگا. باپ نے گود میں لیا, دامن ابا کا سایہ کیا اور میدان کی طرف چلے. دشمن یہ سمجھے کہ حسین قرآن لے کر آ رہے ہیں, صلح کی پیشکش کرنا چاہتے ہیں, امان طلب کرنا چاہتے ہیں, مگر آقا حسین نے وہ بے امان حملہ کیا ہے کہ جس کی حد نہیں. یہ حملہ تیر و تبر و تلوار سے نہیں تھا, یہ حملہ اس ننھے کی مسکراہٹ کے ذریعے. میدان میں آئے, ایک بلندی پہ کھڑے ہوئے, اور اس کے بعد دامن ابا کو ہٹایا, ہاتھوں پہ ننھا سا بچہ ہے. بچے سے خطاب کیا, فوج سے خطاب کیا, اگر تمہاری نگاہ میں میں گناہگار ہوں تو اس شیر خار بچے کا تو کوئی گناہ کسی شریعت میں نہیں. دنیا کے کسی قانون میں شیر خار بچے گناہگار نہیں ہوتے, تم اسے تو پانی پلا سکتے ہو. روایتوں میں یہ بھی ہے کہ ایک مرتبہ آقا نے جلتی ہوئی ریت پر بچے کو زمین پر رکھ دیا. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ, بچے کو زمین پہ رکھ دیا اور کہا تم خدا کے پانی پلا دو. لیکن باپ ہیں جلتی ہوئی زمین پر, پیاسا بچہ دیر تک نہیں رکھ سکتے تھے, پھر ہاتھوں میں اٹھا لیا. اور اس کے بعد ایک مرتبہ بچے سے خطاب کیا, میرے لال تم حجت خدا کے فرزند ہو, اپنی پیاس کا خود اعلان تو کرو. بچے نے ایک مرتبہ ننھا سا گلا گھمایا, چہرہ فوج کی طرف کیا, سوکھی زبان سوکھے ہوئے ہونٹوں پہ پھرا, فوج میں کہرام برپا ہو گیا. لکھنے والوں نے لکھا ہے یزیدی فوج میں انقلاب آنے والا تھا, لوگ چاہتے تھے پانی پلائے. عمر ابن سعد تحس نے ایک مرتبہ آواز دی اپنی سپاہ کے مشہور تیر انداز کو, کہا حرم اللہ اقطع کلام الحسین, حسین کے کلام کو قطع کر دے. حرم اللہ نے تیر سر شعبہ کا نشانہ بنایا, سنسناتا ہوا تیر بڑھا. طاقت نہیں ہے, وقت میں گنجائش نہیں ہے کہ تمام تفصیلات کو پڑھ سکوں, تمام روایتوں کو جمع کر سکوں, ضعیف و صحیح روایتوں میں محاکمہ کر سکوں. اس لیے بس خلاصہ یہ ہے کہ سنسناتا ہوا تیر آیا, ایک تیر آیا, اور بس وہ چیر خار کے گلے کو چھیدتا ہوا آقا حسین کے بازو میں پیوست ہو گیا. بچے نے بھمک کے باہیں بابا کے گلے
خواہش کم ہے. دن گزر گئے, انتظار رہتا ہے سال بھر محرم آئے گا تو مجلسیں برپا ہوں گی, آقا ہمارے مہمان ہوں گے, ہم بی بی زہرا کو پرسہ دیں گے. محرم کے ایام آئے اور گزر گئے, کل یہاں منبر ویران ہوگا, فرش ازا نہیں بچھے گا, کل سب سروں پہ خاک ڈالیں گے, سینوں پہ ماتم کریں گے, کل بس واہ حسینہ واہ حسینہ کا نعرہ لگے گا. اس لیے دو جملے عرض کر لینے دیجیے, دو جملے. آقا حسین جناب علی اصغر کو لے کر آئے اور آ رہے ہیں خیمے کی طرف. عمل عاشورہ آپ کرتے ہیں, اس میں ہمارے بزرگوں نے یہ تاثیر سکھائی ہے, سات مرتبہ آگے بڑھتے ہیں, سات مرتبہ پیچھے آتے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون ربند قبائلہ و تسلیم لامرہ. کہتے ہیں آقا حسین ہاتھ پر اس بچے کے لاشے کو لے کر آگے بڑھتے تھے, پھر پیچھے ہٹتے تھے, یہی کلمہ ارشاد فرماتے تھے. بعض حضرات عموماً یہ کہتے آئے ہیں کہ سب قربانیاں ایک طرف, مگر یہ قربانی ایسی تھی کہ جس کے بعد آقا حسین بھی اضطراب کا شکار ہوئے. یہ فقیر کہتا ہے نہیں نہیں, آقا حسین اضطراب کا شکار نہیں ہوئے, بلکہ آقا حسین زیر آسمان ناز فرما رہے تھے, چرخ ستم کر دیکھ یہ بارے مصیبت ہے ہاتھوں پر, مگر حسین کے قدموں میں اضطراب نہیں ہے, کہیں قدموں میں لغزش نہیں ہے. حسین آگے بڑھ رہے ہیں, پیچھے ہٹ رہے ہیں. انا للہ و انا الیہ راجعون رغن بقضائی, جملہ تو سنو, رغن بقضائی, فریاد نہیں ہے, شکوہ نہیں ہے, گلہ نہیں ہے, پروردگار تیرے فیصلے پہ راضی ہوں. رغن بقضائی و تسلیم لامر, آگے بڑھے اور اس کے بعد آخری مرتبہ آگے بڑھے, در خیمہ پہ آئے, در خیمہ. آقا حسین تو آقا ہیں, امام ہیں, انسان کامل ہیں, حجت خدا ہیں. اس گھر کی بیویاں اللہ اکبر, کوئی اور خاتون ہوتی کیا کیا گلے کرتی, کیا کیا شکوے کرتی, کیا کیا مرثیے نوحے کہتی, لیکن نوحہ مرثیہ کہنا ہمارا فریضہ ہے, ماتم کرنا ہمارا فریضہ ہے. یہ حسین کی تربیت کردہ, یہ معصوم کی زوجہ ہے. ایک مرتبہ بچے کو امام حسین نے دامن ہٹایا اور بچے کو, زخمی بچے کو, شہید بچے کو, گلے سے خون بہ چکا ہے, اس بچے کو ماں کے سامنے کیا. ماں نے ایک مرتبہ دیکھا اور پوچھا, شوہر سے کوئی گلا شکوا نہیں ہے کہ آپ تو پانی پینے کو لے گئے تھے؟ شوہر سے کوئی گلا شکوا نہیں, خدا سے کوئی گلا شکوا نہیں ہے کہ پروردگار یہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے. ایک مرتبہ بچے کو دیکھا, کہا میرے لال کیا تجھ جیسے بھی زہر کیے جاتے. تسلیم الامر, کہہ رو ماتم کرنا ہے نا, ماتم کرنا. کل مجھے اب یہاں بیان کرنے کا موقع نہیں ملے گا. اصغر کے بعد کس کی شہادت ہے کربلا میں؟ ماتم کرنا ہے, زہرا کو پرسہ دینا. نماز شکرانہ ادا کی اور اس کے بعد آستین کو الٹا اور
خیمے کی طرف دیکھا جہاں صبح سے شہیدوں کے لاشیں تھے اور آواز دی میرے شیروں میرے شیروں ذرا آپ جا کر دیکھو اب حسین جہاد کے لیے جا رہا ہے کہتی ہیں جب آقا حسین چلے جب میرا بھیا گھوڑا موڑ کے فوج کی طرف چلا تو جیسے میری آنکھوں کے سامنے سے ایک پردہ ہٹ گیا میں نے دیکھا دو بزرگوار ہیں جو گھوڑے کے پیچھے دوڑ رہے ہیں میں بے اختیار خیمے سے باہر آ گئی بھیا بھیا رکو بھیا رکو حسین رکے آپ اکیلے ہیں یا کوئی ساتھ میں ہے کہا بہن کیا دیکھ رہی ہو کہا اب تک تو آپ اکیلے تھے مگر میں دیکھ رہی ہوں کہ آپ کے پیچھے پیچھے دو ہستیاں جا رہی ہیں کہا بہن اکبر کو رخصت دیا تھا میں نے اکبر کو میں نے رخصت دیا تھا اکبر آگے آگے تھے میں پیچھے پیچھے تھا اب میں جا رہا ہوں نام ہے رسول اللہ داد دست در دست یزید حقا کے بنا لا الہ الا حسین